تھرڈ مین سے فائن لیگ تک تمام کی تمام شاٹس، راؤنڈ دی کلاک، تھوڑا ادھر تھوڑا سا. Ayub is in some great form here. کوئی شک لحاظ کسی بولر کا نہیں. تین لفظوں میں تعریف. Oh, that is glorious. We're talking to somebody who's bowling 145 kilometers per hour. چاہے 150 پہ آئے کوئی ٹینشن نہیں، شاہین کے ساتھ تو ویسے ہی دوستی ہے. That's too easy. How well is he playing this? ٹائمنگ کے ساتھ ساتھ. Great wrists. ہاں جی، فلک نہیں کلپ شاٹ، خود ہی سن لیں. Just clip leg side, timing exquisite. It's a tiny fella. دبلا پتلا لیکن شاٹیں بڑی بڑی. He'll keep playing that shot all day long. No look کے بغیر تو بات ہی نہیں بنتی.